اور اگر احسن ہوگا مطلب اسوب ہوگا صحیح ہوگا ٹھیک ہوگا عمل لیکن خالص نہیں ہوگا تو بھی اللہ کے یہاں قبول نہیں کیا جائے گا اللہ تعالیٰ وہی عمل قبول کرتا ہے جو اخلص بھی ہو اسوب بھی ہو اور یہی تفسیر ہے احسن کی جو سورہ ملک کی آیت میں ہے کیا مطلب اخلص کیا مطلب اسوب اخلص مطلب خالص ہو کیا مطلب خالص کہ جو عمل کیا جائے للہ کیا جائے نیتیں یہ ہوں ارادے یہ ہوں کہ اللہ راضی ہو اللہ خوش ہو اللہ کے لیے وہ عمل کیا جائے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس کی اہمیت دیکھیے اخلاص کی نیتوں میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جب صحیح لکھی تو سب سے پہلے اسی حدیث کو نقل فرمایا جس حدیث میں اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها او امرأة ينكحها فهجرته الى ما هاجر عليه نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے جیسی نیت انسان کی جو نیت ہوگی وہی بدلہ اس کو دیا جائے گا ہجرت کی مثال دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اگر یہ اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہوگی تو اللہ رسول ہی کے لیے ہوگی اس کا اجر ملے گا لیکن اگر دنیا کے لیے یہ ہو کمانے یا کسی عورت سے نکاح کرنے کے لیے تو پھر ایسی صورت میں چونکہ نیت وہی ہے تو وہی وہ چیز اس کو مل جائے گی بتانے کا مقصد یہ ہے اعمال احسن ہو اس میں اخلص ہونا ضروری ہے خالص کا مطلب میری اور آپ کی نیت ہر عمل کے پیچھے جسے مثال کے طور پر میں تقریر کرنے کے لیے آپ کے سامنے کھڑا ہوں تو تقریر سے پہلے میری نیت یہ ہونی چاہیے کہ میں اپنے بھائیوں کو ان کی ذمہ داریاں بتاؤں مسئولیت بتاؤں دین کی کچھ باتیں سمجھاؤں تاکہ وہ عمل کر سکیں میں بھی عمل کر سکوں اور مجھے بتانے پر اللہ تعالیٰ اجر دے میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے میں نماز پڑھنے کے لیے جاؤں تو نماز سے پہلے میری نیت یہ ہو کہ یہ نماز میں اللہ کے لیے پڑھ رہا ہوں اللہ میرا اس نماز سے راضی ہو جائے لفظ نماز سے زیادہ صلاح کا لفظ استعمال شکراً یا ربی شکراً قلبی شکراً